زبور 93 خداوند سلطنت کرتا ہے وہ شوکت سے ملبس ہے خداوند قدرت سے ملبس ہے وہ اس سے کمر بستا ہے اس لیے جہان قائم ہے اور اسے جنبش نہیں تیرا تخت قدیم سے قائم ہے تو ازل سے ہے سیلابوں نے اے خداوند سیلابوں نے شور مچا رکھا ہے سیلاب موجزن ہیں بحروں کی آواز سے سمندر کی زبردست موجوں سے بھی خداوند بلند و قادر ہے تیری شہادتیں بالکل سچی ہیں اے خداوند عبدالعباد کے لیے قدوسیت تیرے گھر کو زیبا ہے